برطانیہ میں بھارتی ہائی کمشنر وکرم دورے سوامی کو گلاسکو میں واقع گردوارے میں داخل ہونے سے روک دیا گیا۔ کینیڈا میں خالصتان تحریک کے رہنما ہردیپ سنگھ نجر کے قتل پر احتجاج کرتے ہوئے سکھ افراد بھارتی ہائی کمشنر کے سامنے آ کے اور انہیں گردوارے سے واپس جانے پر مجبور کر دیا۔ بھارتی حکام کے سرکاری حیثیت میں گردواروں میں داخل ہونے پر پابندی عائد ہے، جس پر انتہائی سختی سے عمل کیا جا رہا ہے۔ ایک بار پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ برطانیہ میں بھارتی ہائی کمشنر وکرم دورے سوامی کو گلاسکو میں واقع گردوارے میں داخل ہونے سے روک دیا گیا۔ کینیڈا میں خالصتان تحریک کے رہنما ہردیپ سنگھ نجر کے قتل پر احتجاج کرتے ہوئے سکھ افراد بھارتی ہائی کمشنر کے سامنے آ کے اور انہیں گردوارے سے واپس جانے پر مجبور کر دیا۔ بھارتی حکام کے سرکاری حیثیت میں گردواروں میں داخل ہونے پر پابندی عائد ہے، جس پر انتہائی سختی سے عمل کیا جا رہا ہے۔